السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، ایک نئے دن اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کا یہ دوست آپ کی خدمت میں آداب عرض کرتا ہے۔ دوستو، آج ہم لے کر جا رہے ہیں آپ کو بحرین کی سیر پر، جہاں سیر کے علاوہ آپ کو فراہم کریں گے بحرین کے متعلق دلچسپ اور عجیب و غریب اور کئی ناقابل یقین معلومات جو آپ نے پہلے سنی ہوں گی نہ ہی جانتے ہوں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب پر سپائڈر بل چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ آپ نے بحرین جانے کا کبھی سوچا ہے؟ نہیں سوچا تو یہ ویڈیو دیکھ کر تیاری پکڑ لیں گے۔ بحرین خلیج فارس کا ایک چھوٹا سا ایک ملک ہے۔ بحرین کا مطلب ہے دو سمندر کا بیچ، کیونکہ بحرین کے چاروں طرف سمندر ہے۔ 1986 میں سعودی عرب کے ولی عہد شاہ فہد نے سعودی عرب کے شہر الخبر سے منامہ تک 25 کلومیٹر کا ایک پل تعمیر کروایا جو بحرین تک جاتا ہے، جس کے ذریعے بحرین کا زمینی رابطہ ممکن ہوا۔ دوستو، بحرین نے 14 اگست 1971 کو برطانیہ سے آزادی حاصل کی۔ اس کی کل آبادی 14,25,000 افراد پر مشتمل ہے۔ بحرین کی قومی زبان عربی ہے۔ بحرین کا پورا نام کنگڈم آف بحرین ہے۔ بحرین میں ڈیموکریٹک نظام ہے اور الخلیفہ خاندان کی بادشاہت ہے۔ بحرین کے ایک طرف حجاز مقدس اور دوسری طرف قطر واقع ہے۔ بحرین ایک لبرل ملک ہے جہاں ہر کسی کو اپنی مرضی کی اجازت ہے۔ بحرین کا کل رقبہ 780 مربع کلومیٹر ہے، جو 30 چھوٹے جزیروں پر مشتمل ہے۔ یہ دنیا کا تیسرا چھوٹا ترین ملک ہے۔ بحرین میں 40% آبادی بیرون ملک سے آئے ہوئے افراد کی ہے، جن میں سے 65,000 کے قریب پاکستانی بھی روزگار کے لیے بحرین میں مقیم ہیں۔ بحرین میں بہت زیادہ تعداد ان بلوچ پاکستانیوں کی ہے جو وہاں کے مستقل شہری ہیں۔ بحرین عرب ممالک میں پہلا ملک ہے جنہوں نے ملکی خدمات سر انجام دینے والوں کو وہاں کی شہریت دی۔ اس وقت 25 سال سے زائد وقت گزارنے والے 31,000 پاکستانیوں کو وہاں کی شہریت دی جا چکی ہے۔ دوستو، بحرین کا کلچر بہت زیادہ مغرب زدہ ہو چکا ہے۔ بحرین کا دارالحکومت منامہ ہے، جو ملک کا سب سے زیادہ آبادی والا سٹی ہے۔ بحرین کے موجودہ بادشاہ کا نام حماد بن عیسیٰ الخلیفہ ہے، جو 28 جنوری 1950 کو بحرین میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم بحرین میں اور اعلیٰ تعلیم برطانیہ سے حاصل کی۔ انہوں نے ملک میں تعلیم پر کافی پیسہ خرچ کیا اور عوام کو ہر سہولت ان کی دہلیز تک پہنچائی۔ بحرین کی کرنسی بحرینی دینار ہے، جو پاکستانی 293.25 روپوں کے برابر ہے، جو کہ دنیا میں دوسرے نمبر پر سب سے بڑی کرنسی ہے۔ بحرین کی معیشت کا انحصار تیل اور سیاحت پر ہے۔ بحرین میں سالانہ 1 کروڑ افراد سیر کے لیے آتے ہیں۔ بحرین کا سونا پوری دنیا میں مشہور ہے۔ بحرین کا ڈومین نیم BH ہے۔ بحرین کا کالنگ کوڈ +973 ہے۔ بحرین میں 70% مسلمان، 14% عیسائی، 9% ہندو اور 2.5% بدھ رہتے ہیں اور باقی دوسری اقوام۔ بحرین کا سب سے مقبول کھیل فٹ بال ہے۔ اس کے علاوہ گھڑ سواری اور رگبی مشہور کھیل ہیں۔ بحرین کی سب سے اونچی بلڈنگ 4 سیزن ہوٹل کی ہے، جس کی ہائٹ 269.7 میٹر ہے۔ بحرین کا لٹریسی ریٹ 94.6% ہے۔ بحرین کا GDP 32 ارب ڈالر ہے۔ دنیا میں بزنس کے لحاظ سے 53 نمبر پر سب سے اچھا ترین ملک بحرین ہے۔ بحرین کروڑ پتیوں کے لحاظ سے دنیا میں دوسرے نمبر پر آتا ہے، جس کے ہر 1,000 افراد میں سے 123 افراد کروڑ پتی ہیں۔ الفتح گرینڈ مسجد بحرین کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ بحرین میں مچھلی کی بہت بڑی مچھلی منڈی ہے۔ بحرین عرب میں سب سے پہلا ملک تھا جہاں تیل نکالا گیا۔ بحرین کے تمام جزائر سرسبز اور شاداب ہیں۔ وہاں چاول، پھل اور کھجور خوب ہوتے ہیں۔ بحرین میں ایک ایسا درخت بھی ہے جو 400 سال پرانا ہے، جسے ٹری آف لائف کہا جاتا ہے، جو پوری دنیا میں اب بحرین کی پہچان بن چکا ہے، جسے دنیا بھر سے سیاح دیکھنے آتے ہیں۔ بحرین کا فلیگ اور قطر کا فلیگ ایک جیسا ہی ہے، لیکن فرق صرف کلر کا ہے۔ قطر کا مہرون اور بحرین کا ریڈ کلر کا ہے۔ بحرین کی ورلڈ ٹریڈ سینٹر بلڈنگ پر ٹربائن جوڑ کر بنائی گئی ہے، جس کی ہر ٹربائن 675 کلو واٹ کی الیکٹریسٹی پیدا کرتی ہے۔ بحرین میں بارشیں بہت کم ہوتی ہیں۔ بحرین کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 53 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ یہ ویڈیو کچھ ویورز کی پرزور فرمائش پر بنائی گئی ہے۔
दोस्तों ये थी बहरीन के बारे में दिलचस्प मालूमात पर मबनी एक तफसीली वीडियो। अगर आप दोस्तों को पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक वाल पर शेयर करते हुए अपनी पसंदीदगी का इजहार करें और मेरी हौसला अफजाई के लिए लाइक का बटन भी प्रेस कर दें। अगली वीडियो तक अपने इस दोस्त को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।